بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. قیام دیکھ جو آئے صبح مدینے سے مریض عشق کی لائی دوا مدینے سے. آئیے جنگ یمامہ کس کے خلاف تھی؟ ختم نبوت کا عقیدہ جس نے بگاڑا اس کے خلاف تھی، جس نے اس میں رحم اندازی کی کوشش کی. صدیق اکبر نے کہا جاؤ سارے چلے جاؤ، جاؤ سارے. پھر پتہ ہے وہاں پہ 1200 صحابہ شہید ہوئے. کتنے؟ 1200 صحابہ شہید ہوئے ختم نبوت کے معاملے میں. لیکن افسوس، صد افسوس، ہم مسلمان، ہم کلمہ گو، کچھ بدبختوں نے، قسمت کے ماروں نے ایک اور نبی گھڑ لیا. انہوں نے کہا وہ بھی نبی ہے. 1973 میں قومی اسمبلی، سینٹ، آئین پاس ہوا کہ قادیانی غیر مسلم، قادیانی غیر مسلم، قانون پاس ہوا. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ تب سے اب تک اس قانون کی بعض لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے، تکلیف ہو رہی ہے. چاہتے ہیں کہ کسی طرح سے اس کو بدلا جائے. اور چند دن پہلے جو کچھ ہوا، اسمبلی سے بل پاس ہوا، سریر کے الفاظ نکال کر ڈکلیئر کے الفاظ رکھے گئے. سریر ہوتا ہے حلف دیتا ہوں، قسم کھاتا ہوں. آئی سریر، میں قسم دیتا ہوں، حلف دیتا ہوں. آئی ڈکلیئر، میں اعلان کرتا ہوں. اعلان کیا ہے؟ بندہ باد میں منہ کر جائے، اعلان ہی ہے نا. اور پھر کہا کیا گیا، لیکن ایک بات میں آگے چلنے سے پہلے، حکومت نے اس ترمیم کو بدلنے کا فیصلہ کیا، پہلی حالت پہ کرنے کا فیصلہ کیا، میں اپریشیٹ کرتا ہوں، میں اپریشیٹ کرتا ہوں، حوصلہ افزائی کرتا ہوں. لیکن سوال یہ ہے کہ ایسا ہوا کیوں؟ سوال یہ ہے، کیا اسمبلیوں میں غیر مسلم بیٹھے ہوئے ہیں؟ چلے اقلیتی کچھ ممبر دو ہو بھی سکتے ہیں، لیکن جنہوں نے یہ بل تیار کیا کیا وہ نبی کا کلمہ نہیں پڑھتے؟ بولیے نا، آج چپ ہو گئے ہیں، آج تو چپ ہو گئے ہیں. کیا تو رسول اللہ کا کلمہ نہیں پڑھ رکھا؟ اور پھر کیا کہا کہ جی کلیریکل مسٹیک ہو گئی ہے. میں نے کہا یار صادق صاحب اتنے بھولے بھی نہ بنو، اور قوم کو بھی اتنا پاگل مت سمجھو. میں ایک سیدھا سادہ مولوی ہوں، میں نے کبھی کلرک کی ڈیوٹی نہیں کی، لیکن اتنا مجھے بھی پتا ہے کلریکل مسٹیک کیا ہوتی ہے. ایک سپیلنگ آگے پیچھے ہو سکتا ہے، اے ایس ڈی ایف، آپ نے اے لکھنا تھا، غلطی سے آپ کی انگلی ایس پہ لگی چلی گئی، کلریکل مسٹیک ہے. ایس لکھنا تھا ڈی پہ چلی گئی، ڈی لکھنا تھا ایف پہ چلی گئی، آپ نے یو لکھنا تھا آئی پہ چلی گئی، آپ نے ایم لکھنا تھا این پہ چلی گئی. ایک اسپیلنگ آگے پیچھے ہو جائے اسے کلیریکل مسٹیک کہتے ہیں. یہ سمجھ آ گئی ہے؟ کیوں کہ یہ الفابیٹ ملے ہوئے ہیں. کلیریکل مسٹیک ہو سکتی ہے یا ایز ایم آر کوئی چیز مسنگ ہو سکتی ہے، چھوٹ سکتی ہے، لیکن یہ کیسی کلیریکل مسٹیک ہے کہ پورے کا پورا لفظ غائب ہو گیا اور اس کی جگہ دوسرا لفظ آ گیا. کیا سمجھتے ہو؟ قوم کو پاگل سمجھے ہوئے، بےقوف سمجھے ہوئے قوم کو؟ پورا لفظ بدل گیا، اور لفظ بھی اس کی جگہ پہ وہ آیا جو اسی معنی و مطلب کا ہے لیکن اس کی شدت نہیں ہے.
ये अजीब गलती नहीं है, ये टेक्निकल मिस्टेक है। और फिर अगला सवाल ये, अगर ये क्लैरिकल मिस्टेक वाली बात हुई है कि नहीं है, 100% गलत नहीं है, लेकिन फर्ज करें अगर है, तो जितने असेंबलियों में मेहमान थे, जिन्होंने इस बिल को देखा, क्या वो सारे नाबीना थे, अंधे थे, अनपढ़ थे, जाहिल थे, बेवकूफ थे, क्या थे वो, क्या थे वो कि जिन्हें नहीं पता चल सका कि ये क्या हो रहा है? सवालिया निशान है। मैं कहता हूं पूरी कम इस पर उठ खड़ी हो और ये सवाल हर जगह उठाएं, जहां जहां आपका बस चलता है, मेरा यहां पे बस चलता है, मैं सवाल उठा रहा हूं क्यों हुआ। और इससे अगली बार इसी पे मामला खत्म नहीं होगा, आप उठा के जाएं, इसी पे मामला खत्म नहीं होगा, नहीं होगा। जिन्होंने ये किया उन्हें सजा देनी पड़ेगी। जो मेरे साथ इत्तेफाक करते हैं वो हाथ उठा के गए, जिन्होंने ये किया उसे इसका इंजाम भुगतना पड़ेगा। और जब तक उन्हें सजा नहीं दी जाएगी हम चैन से नहीं बैठेंगे, हम तुम्हारे कान फैसले रहेंगे, हम अपनी यादाश्त पेश करते रहेंगे। ये क्या मामला हुआ? आज ये क्लैरिकल मिस्टेक है, कल की और क्लैरिकल मिस्टेक निकाल के ले आओ, परसों की और ले आओ, ये तमाशा तो नहीं है। शहंशाह मदीना अस्सलातो वस्सलाम, शहंशाह मदीना अस्सलातो